اولاد کو عزت دو، اولاد کو عزت دو، اولاد کو عزت دو، ان کو ٹائم دو، پھر یہ ساری زندگی تمہارا غلام بنے گئے. 3 سال کے بچے کو اسکول میں دھکا دے دیا، آیا تو ٹیوشن والے کے پاس بھیج دیا، اور خود اپنے مزے کیے، تو یہ اولاد کبھی تمہاری نہیں ہوگی. انہیں ٹائم دو. اور اولاد کی خواہشات کا خیال کرو، ان پر ایسے ماں باپ ہونے کی ایسی دھونس مت جماؤ. آج کا